بھی تو چیک کرنی چاہیے، پیزا اس طرح بھی ہے، پیزا اس طرح بھی ہیں، بسکٹس اور کیا لگے رس لے رس لے میرا ہاتھ بھی جانا یہ لال نہیں کہا یہ والا ہم نا کیا کر رہی ہو آپ ہیں پیسٹری کھانی ہے آپ نے پیسٹری پیسٹری یہ وہ اس میں یوز ہوتا ہے کراسنگز میں کراسنگز میں یوز ہوتا ہے یہ جی اچھا اچھا یہ نکالو وہ یہیں سے لینا پڑے گا اچھا ہم نے وہ دیکھو پیزا بن رہا ہے موتی آنے آپ نے پیزا ہاں سمنابات کی یہ بیکری بڑی مشہور ہے آج اس کی ویڈیو کہہ لیں بنائی ہے یہاں کا پیزا لائیو بڑا مشہور ہے یہ دیکھیں اندر تیار ہو رہا ہے پیزا یہ دیکھیں اور یہ آپ کے لیے آج اسپیشل نکلے ہیں بنانے کے لیے الخیر والے بھی ادھر ہیں کباب سجی یہ دیکھیں آمنا ادھر آ جاؤ وہ دیکھو انکل آ گئے باکس لے کے